ابے سالے السلام علیکم، کیسے آپ لوگ؟ ہم امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے۔ آج ٹاپک یہ ہے کہ میں نے یوٹیوب چینل کیوں اسٹارٹ کیا، پہلے بھی میرا ایک یوٹیوب چینل تھا اور وہ کہاں گیا۔ میرا جو پہلے یوٹیوب چینل تھا وہ بلاک ہو چکا ہے کاپی رائٹ اسٹرائکس اور جو ہے نا بلاکنگ، یعنی اس طرح رپورٹس اور کاپی رائٹ اسٹرائکس ہو گئی تھی۔ اینڈ تو میرا دل ختم ہو گیا یار، بس چھوڑو آپ یوٹیوب نہیں بنا رہی، میں ویڈیوز نہیں بنا رہی۔ لیکن ایک دوست ہے جس کا نام مینشن نہیں کرے گا، انہوں نے مجھے حوصلہ دیا، یار ویڈیو بناؤ، آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے، ٹیلنٹ ہے۔ ابے سالے تبھی کرنا، غلطی سے نکل جاتا ہے، تو اس لیے میں نے ویڈیو اسٹارٹ کی، اس لیے میں نے ویڈیوز بنانا اسٹارٹ کی۔ تو آج سے ہماری ریگولر ویڈیو اسٹارٹ کر دی، اور آج اس لیے میں نے ویڈیو اور یوٹیوب چینل اسٹارٹ کیا اور ویڈیوز بنائی۔ اینڈ آپ مجھے سپورٹ کیجیے گا پلیز، اور لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کرنا لازمی کریں، اور بھولیے گا نہیں اسے، یہ نیچے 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 نہیں نہیں ابے سالے تبھی اتنا ہی نہیں، تھوڑا سا نیچے اسے سبسکرائب کریں۔ اینڈ وائس کوالٹی اگر اچھی نہیں ہے تو دو تین دن میں یہ بھی اچھی ہو جائے گی۔ اینڈ اس وقت اس پر خرچہ ہے بھائی، خرچہ بہت ہی اچھی ویڈیوز بناؤں گا۔